लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। एक ही पैगाम था, इसके तमाम प्रोडक्ट को खत्म कीजिए और आज फेंक दीजिए, इंशाअल्लाह ये खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। 100 साल होने के बावजूद भी ना यासिर अराफात से न्यूक्लियर मिला, ना सद्दाम हुसैन के मुल्क से न्यूक्लियर निकला, और ना ही गद्दाफी के मुल्क से न्यूक्लियर निकला, और ना ही आज ईरान से न्यूक्लियर निकला। लेकिन आज की कॉल दी है, ये इसका मतलब यह है कि खamenei साहब सिर्फ एक कौम के लीडर नहीं थे, बल्कि वो पूरी दुनिया के लीडर थे और आलम इंसानियत के लीडर थे। उन्होंने आलम इंसानियत को बचाया है। मैं बहुत इख्तिसार के साथ इजाजत चाहता हूँ। शुक्रिया जनाब। के साथ में हमारे उलमा आइम्मा की जानिब से मुफ्ती साहब ने किबला ने जो तालीम दी थी, आज पुंछ के लोगों ने उन तमाम बात को समझ करके यहाँ पर जो है एक ताउन करके इस प्रोडक्ट को जो है कामयाब किया। मशहूर है सबके, और शुक्रिया अदा करते हैं कि सब लोगों ने इस चीज को आज फिर दोहराया कि हाँ, जुल्म और जालिम कभी नहीं सर उठा सकता है, उसको कुचला जाएगा, दबाया जाएगा। मजलूम और इंसानी साथ में हमारा ताउन कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा इंशाअल्लाह। आजाद हिंदुस्तान। एक चीज जो अभी इसने फजल साहब ने कही थी, हम चाहेंगे कि हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर इंटरवीन करें और जंग बंदी के लिए कोई काम करें। चुप्पी साधा नहीं करने से मसला नहीं चलेगा। हम आपके साथ हैं, लेकिन आप क्यों नहीं बोलते? आप क्यों नहीं मसला बंद करते? हिंदुस्तान का बच्चा या पुंछ का बच्चा आपके साथ है, लेकिन हम चाहेंगे कि आप बोले कुछ। आप पुरानी दोस्ती जो आपने ईरान से रखी थी, आपके और वाजपेयी साहब ने उसको बरकरार रखे, लेकिन आप टाल नहीं रहे। हम चाहेंगे कि आप बोले। बोलना चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए? उनको हाथ खड़े करें। बहुत बहुत शुक्रिया। यही पुंछ बंद है जो ईरान के ऊपर इजराइल और अमेरिका ने जो हमला किया है। अब ये हम कहेंगे कि ये सीधा सीधा अमेरिका की दादागिरी है। पहले मादरों को घर से, उसके बेडरूम से उसको उठा करके ले गए, फिर अब ईरान को वो समझता है कि उसके आगे वो झुका नहीं। जो उनकी शराइत हैं, जो उनकी कंडीशंस हैं, उनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाई गई, तो उस पर हमला कर दिया गया। तो अब देखिए, सबसे बड़ा दुनिया के शिया लीडर हमारे खamenei साहब की शहादत हो गई है। उसको लेकर के पूरे हिंदुस्तान में गम और गुस्से की लहर दौड़ गई है। तो पुंछ में भी इसका प्रोटेस्ट हुआ है, और सबसे बड़ी बात हमारे पुंछ में ही नहीं बल्कि आज खित्ता पीर पंचाल जो है वो सारा बंद है। पुंछ और खित्ता पीर पंचाल की ये खूबी रही है कि यहाँ पर हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद रहा है 1947 से लेकर आज तक। तो आज भी बिला इम्तियाज मजहब और मिल्लत, रंगो नस्ल और मजहब के हमारी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, चाहे वो हिंदू ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे वो सिख ऑर्गेनाइजेशन है, बाकी मुस्लिम सिया, सब ने मिलकर के कल एक फैसला दिया कि हम ईरान पर जो हमला हुआ है उसके एहतजाज में वहाँ जो 73 लोग मारे गए हैं, उनकी लीडरशिप को तकरीबन जो है वो खत्म कर दिया गया है। और अभी भी ये जंग जो है रुकने का नाम नहीं ले रही है, और अगर ये कुछ दिन जंग और चलती है तो
تو اس کے اثرات آپ دیکھیں گے. یہ مت کہیں کہ ایران میں جنگ ہو رہی ہے یا اسرائیل میں جنگ ہو رہی ہے. اس جنگ کے اثرات جو ہیں وہ پونچھ کا جو ایک عام آدمی ہے, دکاندار ہے, ریڑھی پڑی والا ہے, مزدور ہے, اس کی اقتصادیات, اس کے چولہے تک, اس کے کچن تک اس کی آگ اور اس کی تپش جو ہے وہ محسوس کی جائے گی. تو اس کو لے کر کے پونچھ آج بند رکھا گیا ہے. ہم احتجاج کرتے ہیں. یہ جو فاسسٹ طاقتیں ہیں, خاص طور پر امریکہ کی اگر ہم بات کریں, تو ہمیں اس سے ایک اندیہ لینا چاہیے اور ایک اپریہنشن ہمیں بھی ہے کہ جس قسم کے عمل, جس قسم کا کام اس نے کیا ہے, وہاں پر مادروں کو لے کر کے اٹھایا گیا ہے یا آپ کے ایران پر حملہ ہوا ہے, تو یہ امریکہ کسی کا بھی سگا نہیں ہے. کل ہندوستان کے ساتھ بھی ایسی ہی کوئی انہونی ہو سکتی ہے. لہذا اس کے احتجاج میں آج پرامن طریقے سے پونچھ, حالانکہ ماہ رمضان کا مقدس مہینہ ہے, لیکن اس کے باوجود آج پونچھ جو بند رکھا گیا, پرامن طریقے سے سبھی مذاہب اور مسالک کے لوگ جو ہیں وہ اس میں شامل ہوئے. ساتھ موجود ہیں سینئر ایڈوکیٹ افتخار واجمی جی. کیا کچھ کہنا چاہیں گے؟ آج پونچھ بند کی کال دی گئی ہے, تو دیکھیے یہ جو بند کی کال تھی یہ جوائنٹلی جو ہے سبھی مسلم سمودائی جو اس میں اہل سنت بھی تھے, انمن جعفریہ پونچھ تھی, اور اس میں جو دوسرے مسلک تھے ان سب کی طرف سے جوائن تھی. لیکن میں اس میں سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سناتن دھرم سبھا کے پردھان کھیترپال جی کا, جو ہمارے اس کے بعد نریندر سنگھ جی ہیں جو گرودوارہ پربندھک کمیٹی کے, اور اس کے علاوہ جو ویوہار منڈل ہے, اس کے علاوہ جو ہمارے جو ٹرانسپورٹ کا پورا سسٹم ہے, کہ یہ جو کل بند کی کال دی تھی بڑا پیسفل طریقے کے ساتھ آج دکانیں بند رہی ہیں, ٹرانسپورٹ بند رہا, اسکول کالجز بند رکھے, اور پہلی بار ایسا دیکھنے کو ملا ہے کہ پونچھ نے یہ مثال جو پہلے سے قائم تھی اس کو آج پھر سے دوبارہ زندہ رکھا ہے, کہ چاہے وہ انٹرنیشنل ایشو ہو, نیشنل ایشو ہو. تو پونچھ کی عوام نے ہمیشہ سے جو ہے ظالم اور مظلوم کے بیچ میں جو جنگ ہے اس میں جو ہے ڈیفرنس بتایا ہے. پونچھ کی عوام ہمیشہ مظلوم کے ساتھ رہی ہے, ظالم کے خلاف آواز اٹھائی, اور آج پھر سے پونچھ کی عوام نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جو اٹیک امریکہ اور اسرائیل نے ایران کے اوپر کیا تھا وہ غلط تھا, اور اس میں جو نہتے اور معصوم لوگوں کی جانیں گی ہم اس کی نندا کرتے ہیں. اگر دوبارہ سے ایسا وقت کبھی آتا ہے تو پونچھ کی عوام ایسے ہی کھڑی ہوگی. یہ جو پروٹیسٹ ہے ابھی آج ہی کا دن ہے, یہی سے یہ آج جو بند تھا یہ پورے طریقے سے پورے پیر پنجال میں تھا, اور یہ آج کے لیے تھا, جو کہ اب اس کے بعد جو ہے یہاں سے اس کو آف کیا جا رہا ہے. اور کیونکہ ہولی ہے, اور میں ہندو برادری سے خصوصی طور پر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنی دکانیں بند رکھی, کیونکہ کچھ لوگ آج ہولی منا رہے ہیں, کچھ کل منائیں گے. تو اس حوالے سے جو ہے یہ پروٹیسٹ یہیں پہ ختم ہوگا, اور اس کے بعد جو ہے زندگی جو ہے معمول کے مطابق جو چلانا چاہے گا وہ چلا سکتا ہے. آج یہ جو پیر پنچال کے اندر ایک پرامن پروٹیسٹ رکھا گیا تھا, میں پوری پیر پنچال کی عوام کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اس پیسفل پروٹیسٹ میں جو ہے انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے, اور اس پیسفل پروٹیسٹ کی جانب سے ہم پورا جو ہے پورے عالم اسلام کو ایک میسیج دینا چاہتے ہیں کہ پورے عالم اسلام جو ہے وہ ایک بینر تلے کھڑے ہو جائے, اور انسانیت جو ہے وہ اس بینر تلے کھڑے ہو جائیں, اور ان یہودیوں کو جنہوں نے صرف اور صرف انسانیت کو ختم کرنے کی جو ہے وہ ٹھان لی ہے, ان کے خلاف جو ہے ایک بینر تلے کھڑے ہو جائیں. اور آج ہم پونچھ کے اس مقام سے ایک ایسا میسیج دینا چاہتے ہیں, تمام ہندو, مسلمان, سکھ, عیسائی اکٹھا ہو کر یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ یہ جو اسرائیل اور امریکہ جو ہے مل کر جو ہے مظلوموں کے اوپر جو ہے وہ اس ٹائم قہر بن کے جو ہے برسا ہوا ہے, ہم اس کی کڑے الفاظوں میں مذمت کرتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ تم کتنے خامنائی صاحب مارو گے, ہر گھر سے خامنائی نکلے گا. بہت شکریہ. آج ضلع پونچھ پورے میں irrespective of caste, creed, color and religion, اور وہ انسان جو ایک انسانی دل رکھتا ہے اور جس کے اندر انسانی ہمدردی ہے, تمام نے بند کال پر لبیک ہی اور بند رکھا ہے. اور بار اسٹیشن پونچھ نے بھی اپنی سپورٹ اس بند کال کو ایکسٹینڈ کرتے ہوئے آج ایک مرتبہ پھر اپنے کام کو ملتوی رکھا ہے. یہ آیت اللہ خامنائی مرحوم کی وفات جو ہے, جو قتل ہے ان کا, یہ انسانیت کا قتل ہے. 86 سال سے زائد ان کی عمر تھی, اور وہ ایک ملک کے
सरबराह के साथ साथ एक रूहानी शख्सियत भी थे। तो ऐसे लोगों की इस तरह से साजिश करके वो मुल्क जो दुनिया को महजब होने का, तहजीब का पाठ पढ़ाता हो, वो इतना गैर महजब साबित हो कि वो किसी मुल्क के सरबराह और किसी रूहानी पेशवा को उसके घर में, और वो भी सोए हुए, हालांकि जंगों के भी कुछ असूल होते हैं, उन असूलों में ये बुनियादी असूल हैं कि अगर आपका कोई दुश्मन भी है, वो सोया है, तो उसको पहले जगाओ, उसको मौका दो संभलने का, ख्वातीन पर हमला ना करो, बच्चों पर ना करो। तो एक अजीब इंसानी जिंदगी का खेल जो है वो जारी है। इंसानियत के दुश्मन जो है वो एक नंगा नाच खेल रहे हैं, मासूम बच्चियों का कत्ल हो रहा है, ख्वातीन का कत्ल हो रहा है, और खमनेई साहब का कत्ल जो है, ये सब मिला के मैं समझता कि इंसानियत का कत्ल है। और इस मौके पर जो फैसला जहां जहां एहतजाज का और आज बंद कर रखा गया है, ये बहुत जरूरी था। हमारी तरह से जो है उस खानदान के, उस इलाके के और वहां के मुजलुमों के साथ अपनी दिली हमदर्दी जो है उसके साथ खड़े हैं।